بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ساری تعریفیں تمام حمد و ثنا سب مدحتیں خدائے بزرگ و برتر کے نام کہ جس کے قبضۂ قدرت میں تمام جہانوں کے تمام نظام. درود و سلام سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کی آل اور ان کے اصحاب پر. شان رمضان میں خوش آمدید. آج ہماری افطار کی یہ 27ویں نشست, آج 27 رمضان المبارک ہے, یعنی اس کے بعد ہماری افطار کی دو یا زیادہ سے زیادہ تین اور نشستیں انشاءاللہ. اور ظاہر ہے ماہ مبارک اپنے اختتام کی جانب گامزن ہے. کل ہم نے ایک بڑی رات گزاری ہے, رات 10 بجے سے ہماری نشریات میں آپ سب ہم ساتھ رہے الحمدللہ. اور آج 27 رمضان یعنی کہ یوم پاکستان بھی ہے. پاکستان آپ سب جانتے ہیں اسلامی تاریخ کے اعتبار سے یہ آج کا دن تھا کہ جب پاکستان کا یوم آزادی تھا, تو اس حوالے سے بھی آج کی اس بزم میں خاص اہتمام ہے انشاءاللہ. ابھی نشریات کا آغاز کریں گے جناب قاری وحید ظفر قاسمی صاحب. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا أصحاب الجنة هم الفائزون. لو لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها المؤمن المهيمن
سبحان الله عما يشركون هو الله المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماء وهو العزيز الحكيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے اہل دوزخ اور اہل بہشت برابر نہیں اہل بہشت تو کامیابی حاصل کرنے والے ہیں اگر ہم یہ قرآن کسی پہاڑ پر نازل کرتے تو تم اس کو دیکھتے کہ اللہ کے خوف سے دبا اور پھٹا جاتا ہے اور یہ باتیں ہم لوگوں کے لیے بیان کرتے ہیں تاکہ وہ غور کریں وہی اللہ ہے جس کے سوا کوئی معبود نہیں پوشیدہ اور ظاہر کا جاننے والا بڑا مہربان نہایت رحم والا وہی اللہ ہے جس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں بادشاہ حقیقی پاک ذات ہر عیب سے سلامتی امن دینے والا نگہبان غالب زبردست بڑائی والا اللہ ان لوگوں کے شریک مقرر کرنے سے پاک ہے وہی اللہ تمام مخلوقات کا خالق ایجاد و اختراع کرنے والا صورتیں بنانے والا اس کے سب اچھے اچھے نام ہیں جتنی چیزیں آسمانوں اور زمین میں ہیں سب اس کی تسبیح کرتی ہیں اور وہ غالب حکمت والا ہے صدق اللہ جزاک اللہ قاری صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مزاج بخیر الحمدللہ الحمدللہ کل رات کی نشریات کی ذرا کچھ اس کے بعد تھکن وغیرہ اتار لی آپ نے مسلسل اور تازگی آ گئی الحمدللہ ہاں اتنی بابرکت رات بڑی زبردست ایک محفل ہوئی الحمدللہ ماشاء اللہ اور الحمدللہ لوگوں نے بڑا جزاک اللہ اہتمام سے دعا قاری صاحب جزاک اللہ تو رمضان شان رمضان کی اس 27ویں نشست کا باقاعدہ آغاز جناب قاری واحید ظفر قاسمی صاحب نے تلاوت کلام پاک سے کیا ایک وقفے کے بعد ہمارے نعت خواں حضرات ہمارے ساتھ موجود ہوں گے انشاءاللہ